بند آنکھوں سے کنارے پہ سفینہ دیکھا بند آنکھوں سے کنارے پہ سفینہ دیکھا رات کو خواب میں جب میں نے مدینہ دیکھا رات کو خواب میں جب میں نے مدینہ بھیک لینے کے لیے بیٹھ گئی قدموں میں بھیک لینے کے لیے بیٹھ گئی قدموں میں بھیک لینے کے لیے بیٹھ گئی قدموں میں خوشبوؤں نے جو محمد کا پسینہ دیکھا خوشبوؤں نے جو محمد کا پسینہ دیکھا خوشبوؤں نے جو محمد کا پسینہ دیکھا ہے ورد زباں جن کے نام محمد وہ پائیں گے رب سے انعام محمد مخاطب کیا طٰہٰ یٰسین کہہ کر مخاطب کیا طٰہٰ یٰسین کہہ کر خدا نے کیا احترام محمد خدا نے کیا احترام محمد رسول خدا کی شفاعت تو دیکھو رسول خدا کی شفاعت تو دیکھو رسول خدا کی شفاعت تو دیکھو نہ جبریل سمجھے مقام محمد نہ جبریل سمجھے مقام محمد نہ جبریل سمجھے مقام محمد سزا دے یہ قرآن کے پارے سزا دے رہے ہیں یہ قرآن کے پارے سزا دے رہے ہیں یہ قرآن کے پارے کلام خدا ہے کلام محمد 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 حقیقت ہے کیا موت اور زندگی کی حقیقت ہے کیا موت اور زندگی کی حقیقت ہے کیا موت اور زندگی کی جلاتے ہیں مردے غلام محمد جلاتے ہیں مردے غلام آج عشق میرے نعت سنائے تو عجب کیا سن کر وہ مجھے پاس بلائے تو عجب کیا حاصل جنہیں آقا کی غلامی کا شرف ہے ٹھوکر سے وہ مردوں کو جلائے تو عجب کیا جلاتے ہیں مردے غلام محمد جلاتے ہیں مردے غلام محمد سمندر تو سمندر ہے میں ساحل لوٹ سکتا ہوں بڑھا کر ہاتھ ان تاروں کی جھلمل لوٹ سکتا ہوں یہ مجمع رحمت للعالمین کے عاشقوں کا ہے میں ان کی نعت پڑھ کر ساری محفل لوٹ سکتا ہوں لوٹ سکتا یہ مجمع رحمت عالمی کے عاشقوں کا ہے میں ان کی نعت پڑھ کر ساری محفل لوٹ سکتا ہوں سیاہ گیسو والے سیاہ کار ہوں میں کرم کرم میرے آقا گناہ گار ہوں میں یا نبی سیدی یا نبی سیدی سیدی یا نبی سیدی
چار مصرے سنو امید کرتا ہوں غلامان مصطفیٰ کی نظر کر رہا ہوں پسند آئیں گے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے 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 میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے چند مصرے پڑھ رہا ہوں کیونکہ ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہے اب در بدری ہے نہ غریب الوطنی ہے اس شہر میں بک جاتے ہیں خدا کے خریدار نہیں شہر نبی ہے نظروں کو جھکائے ہوئے خاموش گزر جا کیونکہ بیتاب نگاہی بھی یہاں بے ادبی ہے اقبال میں کس منہ سے کروں مدح محمد منہ میرا بہت چھوٹا ہے اور بات بڑی ہے چار مصرے نئے انتخاب کے سنے کے یک بیک ماحول جیسے بے قراری ہو گیا دیکھتے ہی سبز گنبد کیف تاری ہو گیا ایک شبی سرکار کے روضے کی گھر میں کیا لگی گھر کی دیواروں سے جیسے نور جاری ہو گیا توجہ چاہوں گا ان مصروں پر اس درد محبت کا دیدار ہی درما ہے اس درد محبت کا دیدار ہی درما ہے جاتے ہیں شفا پانے بیمار مدینے میں جاتے ہیں شفا پانے بیمار مدینے میں گر ان کا اشارہ ہو کچھ بھی نہیں ناممکن وہ چاہے تو میں پہنچوں سو بار مدینے میں وہ چاہے تو میں پہنچوں سو بار مدینے میں ہر وقت مدینے میں ہر وقت ہے رحمت کی بوچھار مدینے
بڑے دنوں بعد کوئی اچھا میرے انتخاب میں یہ مصرع ہے جو نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں یا نبی پیارے نبی یا نبی پیارے نبی میں ہوں تمہارا امتی تمہارا امتی مجھے بے
سامعین اکرام ہم خوش نصیب ہیں کہ آقا نامدار نبی رحمت حضور پرنور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت اور ان کے امتی ہیں ورنہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی ہونے کے باوجود کہتے ہیں کہ اگر مجھے احمد کے تسوے باننے کا موقع مل جائے تو مجھ سے بڑا خوش نصیب کوئی نہیں ہوگا اور ہم تو حضور کے امتی ہیں چند مصرے نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائے جسے جو چاہے عطا کر دو وہ تمہیں حق ہے جسے جو چاہے عطا کر دو وہ تمہیں حق ہے جسے جو چاہے عطا کر دو وہ تمہیں حق ہے تمہارے ہاتھ میں ہے چابیاں خزانے کی مظفر وارثی صاحب نے تقریباً 30-35 سال پہلے ایک نعت لکھی تھی تو بڑی مقبول ہوئی اسی موضوع پر یہ شعر ہے انہوں نے کیا لکھا تھا میری خوش قسمتی میں تیرا امتی میری خوش قسمتی میں تیرا امتی بھائی ذرا جو امتی ہیں وہ بولیں اے میری خوش قسمتی میری خوش قسمتی تو جزا میں رضا تو کجا من اب شعر سنیں یا نبی مجھ پر بھی ہو جائے عنایت کی نظر
نعت پاک کو مکمل کر رہا ہوں اس شعر کے ساتھ آپ کے آنے سے پہلے تھا اندھیرا طرف یا رسول یا حبیب اللہ آپ کے پہلے تھا اندھیرا ہر طرف آپ کے جلووں سے پھیلی آپ کے جلووں سے پھیلی ہے جہاں میں